بالی ووڈ ایکٹر جان ابراہیم کی فلم بٹلہ ہاؤس کی سکریننگ رکھی گئی۔ اس دوران جب ایکٹر جان پہنچے تو ان کا زوردار طریقے سے سواگت کیا گیا۔ بتاتے چلیں آپ کو، بٹلہ ہاؤس میں جان ایک بار پھر سے ایک ریئل کیریکٹر نبھاتے ہوئے نظر آئیں گے۔ ایس پی این 9 نیوز روم کی رپورٹ۔